खुदावंद यीशु मसीह के जलाली बाबरकत नाम में सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शर्जील मुनव्वर है। मैं आपको अपनी इस नई वीडियो में खुशामदीद कहता हूं। क्या आज भी खुदा ख्वाबों के वसीले से कलाम करता है? क्या आज भी खुदा ख्वाबों के वसीले से रहनुमाई करता है? और हम किस तरह से समझ सकते हैं कि जो ख्वाब हमने सोते हुए देखा है कि वो खुदा की तरफ से है या नहीं है? क्या वो इब्लीस की तरफ से है या नहीं है? तो इसकी पहचान करना, हम कैसे पहचान सकते हैं कि कौन सा ख्वाब खुदा की तरफ से है और कौन सा ख्वाब इब्लीस की तरफ से है? तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे कि किस तरह से खुदा हमसे ख्वाबों के वसीले से कलाम करता है। क्या खुदा आज भी कलाम करता है या वो कलाम नहीं करता? बाइबल मुकद्दस में हमें बहुत सारे ऐसे वाकयात मिलते हैं जहां पर खुदा ने ख्वाबों के वसीले से कलाम किया। पुराने अहदनामे में यूसुफ की मिसाल एक मशहूर मिसाल है। खुदा उसको ख्वाबों के वसीले से सिखाता था, बताता था कि आने वाले वक्त में क्या होने वाला है, उसके भाई किस तरह से मुश्किल परेशानी में जाएंगे या उसके भाई किस तरह से उसके सामने झुकेंगे, और इसी वजह से उसके भाई भी उससे नफरत करते थे। इसके बाद हमें और बहुत सारी चीजों का जिक्र मिलता है। यूसुफ को खुदा ने ये ख्वाबों की ताबीर करने की नेमत बख्शी थी, उसके पास ये बरकत थी जिसका जिक्र आपको पैदाइश की किताब उसके 40वें बाब में और 41वें बाब में इसका जिक्र मिलता है। तो अब सवाल यह है कि आज क्या खुदा उसी तरह से ख्वाबों के वसीले से कलाम करता है या नहीं करता? सबसे बढ़कर हमेशा मसीहों को यह याद रखना चाहिए कि खुदावंद जो आज हमसे कलाम करता है उसके लिए खुदा ने हमारे पास हमारा जो कामिल मुकाशवा है, जो खुदा का जिंदा कलाम है, वो अता किया हुआ है। यानी बाइबल मुकद्दस जो एक मुकम्मल खुदा का कलाम है, जो एक मुकम्मल हो चुकी है, वो आज हमारी मदद करती है ताकि हम खुदा की आवाज को पहचान सके, खुदा की रहनुमाई को समझ सकें। लेकिन इसके साथ साथ खुदा ख्वाबों के वसीले से भी कलाम करता है। वो बहुत ही ये नायाब या बहुत ही खुदा किसी खास शख्स के साथ खास वक्त में ख्वाबों के वसीले से भी कलाम करता है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि खुदा अब इसी हिस्से को या इसी तरीके को खुदा हमेशा इस्तेमाल करता है या खुदा इसी को ज्यादा तरजीह देता है, ऐसा नहीं है। इसमें एक मिसाल मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। एक खातून थी और ये जिस वक्त पाकिस्तान और इंडिया की तकसीम हुई तो ये इसका घर बिल्कुल सरहद के पास था, बिल्कुल ये बॉर्डर के पास इसका घर था। तो खुदा ने इसको ख्वाब में कलाम किया, खुदा ने इसकी रहनुमाई की कि कुछ लोग तेरे पास आएंगे, तो उसको अपने घर में रखना, उनकी मदद करना, उनकी रहनुमाई करना और उनके लिए उनका ख्याल रखना। और वो हर रोज खुदा उसको कलाम करता था, ख्वाब के वसीले बताता था कि कल तुझे क्या करना है, कल तुझे क्या करना है। हर रोज खुदा उसकी रहनुमाई करता था कि कल तुझे क्या करना है, कल तुझे क्या करना है। उसके बाद जब हालात बिल्कुल ठीक हो गए, जब ये सारी कत्लो गारत, ये मुश्किलात, महाजरीन का आना जाना सब कुछ खत्म हो गया, जब हालात बिल्कुल ठीक हो गए, तो उस वक्त में उसको ये ख्वाब आना खत्म हो गए, ये ख्वाब आना बंद हो गए। खुदा ने उसको ख्वाबों के वसीले से रहनुमाई करना खत्म कर दी। और ये देखते हैं कि वो सिर्फ एक मुख्तसर वक्त के लिए था, एक मुख्तसर दुरानिये के लिए था जब खुदा ने उसे इस तरह से कलाम किया। लेकिन उसके बाद खुदा ने उससे ख्वाबों के वसीले से कलाम नहीं किया। उसके बाद वो खुदा की रहनुमाई के लिए खुदा का जिंदा कलाम पढ़ती रही और वहां से खुदा की रहनुमाई हासिल करती रही। इसीलिए ये हमें समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो ख्वाब हमें आते हैं कि वो खुदा की तरफ से हैं या वो इब्लीस की तरफ से हैं। तो मैं आज तीन असूल हम अपने सामने रख सकते हैं जिससे हम ये देख सकते हैं कि ख्वाब खुदा की तरफ से है या इब्लीस की तरफ से है। इसमें सबसे पहली बात जो हमें मिल सकती है वो ये है कि आपने ये देखना है कि जो ख्वाब आपने देखा है उसमें वो आपको डरा रहा है या परेशान कर रहा है। अगर वो आपको डराता है, परेशान करता है, खौफजदा करता है, कोई डरावना ख्वाब है, तो फिर वो खुदा की तरफ से नहीं है, तो फिर वो खुदा की तरफ से नहीं है। और फिर दूसरी चीज जो हम इसमें देख सकते हैं वो ये है कि कोई खास वजह है जो खुदा आपसे इस तरह से हम कलाम हो रहा है, ख्वाबों के वसीले से हम कलाम हो रहा है, उसकी कोई ना कोई खास वजह जरूर होगी। नहीं तो खुदा 4 तरीकों से हम कलाम होता है
پہلی بات، خدا اپنے پاک کلام سے، پاک کلام جو خدا نے ہمیں تحریری صورت میں بخشا ہے اس سے ہم کلام ہوتا ہے۔ خدا دعا کے وسیلے سے ہم کلام ہوتا ہے، اپنی رہنمائی بخشتا ہے۔ خدا ہمیں اپنی آواز دیتا ہے جس میں دعا کے وسیلے سے ہم اس کو سنتے ہیں، اس کو جانتے ہیں اور اس کی رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ دوسری بات، خدا کسی مسیحی شخص کے وسیلے سے کوئی مشورہ دیتا ہے، کوئی رہنمائی دیتا ہے تاکہ ہم خدا کی آواز کو پہچان سکیں۔ اور چوتھی بات ہم دیکھتے ہیں کہ خدا حالات کے وسیلے سے ہم کلام ہوتا ہے۔ خدا ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے جس سے ہم خدا کی مرضی اور اس کی رہنمائی کو سمجھ پاتے ہیں کہ خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم یہ کریں۔ لیکن اگر یہ چاروں طریقوں سے خدا ہم کلام نہیں ہو رہا اور کوئی خاص وجہ ہے کہ خدا اب آپ سے خوابوں کے وسیلے سے ہم کلام ہو رہا ہے، تو پھر یہ آپ کے لیے خدا کا ایک خاص انتظام ہے۔ جیسے کہ اس عورت کے لیے تھا کہ اس کے پاس خدا نے جب اسے کلام کیا تو خدا نے اس خاص واقعے میں اسے کلام کیا، کیونکہ اس وقت مشکل تھی، پریشانی تھی، تو خدا اس کو بتاتا رہا کل تجھے کیا کرنا ہے، کل تجھے کیا کرنا ہے، کل تجھے کیا کرنا ہے، ان لوگوں کو کیسے محفوظ رکھ، ان لوگوں کو کیسے بچانا ہے، ان لوگوں کے لیے کیسے فکر کرنی ہے، ان کا کیسے خیال رکھنا ہے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ خود غور کیجئے کہ کیا کوئی خاص وجہ ہے کہ خدا سے اس طریقے سے خوابوں کے وسیلے سے ہم کلام ہو رہا ہے۔ اور تیسری بات، آپ اپنے خواب کو یاد رکھیں اور پھر آنے والے حالات و واقعات سے اس بات کی تصدیق کریں کہ جو خدا نے خواب آپ کو دیا ہے اس کی تعبیر کس طرح سے ہو رہی ہے۔ اگر وہ واقعی سچ ہو رہا ہے، واقعی ثابت ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خواب خدا کی طرف سے تھا۔ اگر وہ سچ نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خواب خدا کی طرف سے نہیں ہے۔ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کوئی چیز سوچتے ہیں، کسی چیز پر گفتگو کرتے ہیں، کوئی چیز ہمارے ذہن میں چل رہی ہوتی ہے اور جب ہم سو جاتے ہیں تو وہی چیز ہمارا ذہن اس بات کو دہراتا ہے، اس کے بارے میں دوبارہ سے سوچ رہا ہوتا ہے، تو وہی کہانی، وہی سین، وہی ایک طرح سے سین ہمارے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے۔ تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس سین کو، اس خواب کو کہ وہ خدا کی طرف سے ہے، نہیں، وہ ہمارے خیالات میں سے ہی وہ بن کر آتا ہے۔ کئی مرتبہ کوئی ایسی ہم فلم دیکھتے ہیں، کوئی ایسی لوگ فلم دیکھتے ہیں یا کوئی ڈرامہ دیکھتے ہیں، تو اس کے بعد وہی ڈرامہ رات کو بھی خواب میں ان کے سامنے آتا ہے۔ تو ہم یہ ہمیشہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ خواب خدا کی طرف سے ہیں۔ اس چیز کو پرکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو 3 اصول میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ پہلی، اگر وہ خواب ڈرانا ہے، آپ کو پریشان کرتا ہے، آپ کو ڈراتا ہے، تو وہ خدا کی طرف سے نہیں۔ دوسری بات یہ دیکھیں کہ کیا کوئی خاص وجہ ہے کہ خدا آپ سے خوابوں کے وسیلے سے ہم کلام ہو رہا ہے۔ تیسری بات، آپ حالات و واقعات کے وسیلے سے اس بات کو پرکھ سکتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا وہ باتیں پوری ہو رہی ہیں یا پوری نہیں ہو رہی۔ تو اس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خدا ہم سے خوابوں کے وسیلے سے ہم کلام ہو رہا ہے، یا وہ جو خواب آ رہے ہیں وہ ابلیس کی طرف سے ہیں۔ کئی دفعہ ایسا خواب آتا ہے جس سے لگتا ہے کہ ہم آنے والے وقت میں مشکل میں پڑیں گے، پریشانی میں پڑیں گے، یا کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ خواب موت کا خواب ہوتا ہے کہ جو ڈرا دیتا ہے، جو خوف پیدا کر دیتا ہے، جو یہ کہہ دیتا ہے کہ نہیں، اب آپ ختم ہونے والے ہیں، اب سب کچھ ختم ہو گئے۔ جو پریشان کرتے، جو ڈرا دے، جو خوف زدہ کرتے، وہ خواب خدا کی طرف سے نہیں، وہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اسی لیے اس کی پہچان رکھنا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور آج سب سے بڑھ کر جو خدا ہم سے کلام کرتا ہے، وہ خداوند اپنے زندہ کلام سے ہم سے کلام کرتا ہے، کیونکہ دعا میں ہم خدا سے بات کرتے ہیں اور کلام سے ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں۔ دعا میں ہم خدا سے بات کرتے ہیں اور کلام میں ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں۔ اسی لیے زیادہ تر یہی کوشش کریں کہ اپنی اس باتوں کو اگر آپ پرکھنا چاہتے ہیں تو اس معیار پر پرکھیں، بائبل مقدس پر اس کو لائیں، اس کو پرکھیں اور پھر سمجھیں کہ کیا یہ خدا کی طرف سے ہے یا نہیں ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ایمان کی مضبوطی کا وسیلہ بنی ہوگی۔ اسی طرح سے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک کرتے رہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی آنے والی اچھی ویڈیوز آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں، اور اسی طرح سے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں، سیکھتے رہیں اور عمل کر کے دوسروں کو سکھاتے رہیں۔ بہت شکریہ۔